बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ान ख़ान आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम रूहानी दुनिया के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। ख़वातीन व हज़रात, जैसे कि ये प्रोग्राम आप लोग हर फ्राइडे और सैटरडे देखते हैं, शाम 7 बजे से लेकर 8 बजे रात तक देखते हैं। ये तमाम लोगों को बता दूं, इस प्रोग्राम की मकबूलियत जो है ख़ास तौर पे बाबा साहब जो क़िबला मोहतरम इकबाल बाबा साहब ये प्रोग्राम के अंदर आपको जो वज़ाइफ बताते हैं, उसको जब आप पढ़ते हैं नमाज की पाबंदी के साथ साथ, अल्लाह ताला आप सब लोगों की मुश्किलात को दूर फरमाता है। लेकिन नमाज की पाबंदी, जैसे बाबा साहब ने कहा है, तो इसकी जो आप जो इसको बेहद पसंद करते हैं, जो इसमें मकबूलियत है, इसका राज भी यही है कि बाबा साहब ने पहले दिन से ये कहा है कि नमाज की पाबंदी रखिए, फिर वज़ाइफ पढ़िए, तो ये मुजर्रब हो जाता है। और नमाज की पाबंदी अगर नहीं करेंगे तो आप यकीन मानिए फिर वज़ाइफ भी बाबा साहब ये कहते हैं फिर वो भी काम नहीं करते जब तक, क्योंकि आप नमाज फ़र्ज़ है उसको आप पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला जो दिए हुए वज़ाइफ हैं बाबा साहब के दिए हुए, अल्लाह गफ़ूरुर रहीम आप पे अपनी रहमत फरमाएगा। ये एक उम्दा तरीन नुस्खा है आप लोगों के लिए। और मैं तमाम पाकिस्तान में देखने वालों से, बल्कि इंटरनेशनल व्यूवर्स इस वक्त जितने मौजूद हैं उनसे, और लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर, ये मैं बता दूं कि बाबा साहब का मैंने डेट बताई आप लोगों को कि लाहौर में 20, 21, 22 तारीख को बैठेंगे, यानी कि इतवार पीर मंगल को बैठेंगे। इसके लिए हमने कल फ़ोन नंबर्स अनाउंस किए कि ये फ़ोन नंबर्स आप अपने पास लिख लीजिए, बार बार ये कहा, लेकिन ये लाहौर के लिए, एहलियान पंजाब के लिए वो नंबर थे कि जब 20, 21, 22 को बैठेंगे तो आप रब्ता कर सकते हैं कि किस जगह पर आप मौजूद हैं या कोई भी मसले के लिए। लेकिन ये जब ऑन होंगे, ख़ास तौर पे उस वक्त काम के लिए ऑन, तो ये अभी भी हैं, लेकिन आप लोगों ने इसको इस्तिखारे के लिए कॉल करना शुरू कर दिया। ये बड़ा अजीब इत्तफाक हो गया, इस पर कई 100 लोगों ने कॉल्स शुरू कर दी उन नंबर्स पे, और जो नंबर्स बाबा साहब के मसरूफ़ हो गए और लोग पूछने लगे इस्तिखारा करवाना चाहते। तो मैं तमाम पाकिस्तान में देखने वाले और पाकिस्तान से बाहर जहाँ कहीं भी देखा जा रहा है उन तमाम लोगों से ये कहूँगा कि खुदा रहे इस बात का ख्याल रखिए, जो नंबर मैं आपको थोड़ी देर के बाद दोबारा बताऊँगा उस पर आप इस्तिखारे के लिए कॉल नहीं करेंगे। ये पंजाब में जब बाबा साहब बैठेंगे 20, 21, 22 जनवरी इसी महीने के अंदर इंशाअल्लाह, अल्लाह की रहमत, अल्लाह के फज़ल करम से, तब आप लोग उस पर कॉल कीजिएगा, राब्ता कीजिएगा। तब बाबा साहब के लोग वहाँ पे जो भी मौजूद है आपको बताएंगे कि कहाँ है, और फिर तरीक़ेकार भी मालूम होगा। लेकिन अभी से आप इस्तिखारे के लिए कॉल नहीं कीजिएगा, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया आप लोगों के देखने चाहने वालों का। और प्रोग्राम को हम आगाज़ कर रहे हैं। हमारे साथ मुल्क के मशहूर मारूफ रूहानी स्कॉलर क़िबला मोहतरम जनाब इकबाल बाबा साहब तशरीफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज है बाबा? अल्लाह का शुक्र। कैसा लगा आपको ये जो कई लोगों की कॉल्स आई, कई 100 लोगों की, बल्कि लोगों को शायद कुछ गलत फहमी हो गई, हाँ। और वो ये समझे कि मेरे नंबर्स चेंज हो गए। देखें, रूहानी दुनिया के जो नंबर्स हैं साल हा साल से अल्हम्दुलिल्लाह आप स्क्रीन पे देखते हैं, प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में आपको दिखाए जाते हैं, और वो इसलिए दिखाए जाते हैं कि आप उस पर कॉल करके इस्तिखारा करवा सकें, अपने वज़ाइफ ले सकें अपने कामों के लिए। अब ये जो नंबर कल अनाउंस किए लाहौर के लिए, उस पर सब ने कॉल करके शुरू कर दिया कि इस्तिखारा कर दें, तो इस्तिखारा करने के लिए नहीं है। ज़ाहिर है उन नंबरों पर मैं मौजूद नहीं हूँ, वो गाइड करने के लिए, आपको वहाँ का प्रोग्राम बताने के लिए नंबर अनाउंस किए गए, तो उस पर ख्याल कीजिएगा। आखिर में जो मेरे नंबर स्क्रीन पर आप देखते हैं, पूरी दुनिया से अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल हज़ार हा कॉलें आती हैं, उन नंबर्स पर रब्ता करें, वहाँ इस्तिखारा भी इंशाअल्लाह होगा, और मैं ख़ुद भी मौजूद होता हूँ, बाज़ कॉलरों से मैं ख़ुद भी बात करता हूँ, तो उस पर आप इस्तिखारा करवाएं, अपने मसाइल के लिए वज़ाइफ लें। जो लाहौर वाले नंबर हैं उस पर इस्तिखारे के लिए कॉल ना करें, मालूमात करें कि लाहौर कब आ रहे हैं, किस जगह आ रहे हैं, तो वो बेहतर रहेगा आपके लिए। बहुत शुक्रिया बाबा साहब। वैसे एक ज़बरदस्त इत्तफाक हो गया कि नंबर्स अनाउंस किए और आप लोगों ने इस्तिखारे के लिए कॉल की। आज के प्रोग्राम के पहले कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं हमारे साथ इस वक्त कौन और कहाँ से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। हेलो जी, कौन बात कर रही हैं? जी जी, मैं रूही आपसे बात कर रही हूँ जी। मेरे 2 सवाल हैं आपसे। नाम चाहिए? एक रिश्ते, हाँ, बहन के लिए पूछना है, एक रिश्ते के लिए नाम, और दूसरा काम का पूछना है। नाम पहले बताइए। हाँ, लड़की का नाम है ज़ैनब कंवल। ज़ैनब जी। कंवल आमना बीबी। आमना बीबी जी। लड़के का? अच्छा, हाँ, नहीं, ये काम के लिए पूछना है। अच्छा, असल काम। में ना ये सिंगर बनना चाहती है, क्या ये बन जाएगी? अगर मतलब सिंगर बनना चाहती है, ये तो पहले ही कट गया आपका। अच्छा, दूसरा बताइए। अच्छा, कुछ बाबा साहब बताएंगे जी। हाँ, दूसरा रिश्ते के लिए पूछना है, लड़की ज़ैनब कंवल। ज़ैनब कंवल आमना बीबी जी। अच्छा, लड़का मोहम्मद अरशद। मोहम्मद अरशद
हाँ वालदा सफिया। सफिया अच्छा जी। अच्छा, और वो जैनब का बोर्ड और सितारे का नाम बता सकते हैं? क्या चीज? सितारे का नाम? हाँ लाइन पे रहिए, इतना लाइन पे टाइम रहिए। नहीं होता हमारे पास मेरी बहन, यहाँ कॉल्स बहुत कम वक्त होता है हमारे पास। हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं आपके मेजर जो सवाल हैं उनके जवाब दें। इसके लिए मेरे नंबर्स आखिर में चलते हैं, उसमें सितारे मालूम करना है, पत्थर मालूम करना, जो भी मालूम करना उन नंबरों पर रब्ता कीजिएगा। कभी भी हम इस प्रोग्राम के अंदर ये चीज़ें नहीं बताते, आप लोगों से बता दूं, इसके अंदर बाबा साहब ने जैसे कहा है बिल्कुल वैसे कर लिए। जो नंबर्स चल रहे होते हैं उस पर आप कॉल करके मालूम कर सकते हैं। यहाँ रूहानी दुनिया के अंदर इल्म और आदात की रोशनी में जिसका मसला है उनका नाम, उनकी वालदा का नाम और ये प्रोग्राम की तरतीब है। ठीक है ना? बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब कौन बात कर रहे हैं? सर मेरा नाम मोहम्मद रमजान है। रमजान जी। मेरी वालदा का नाम रहमत खातून है। रहमत खातून। मेरा ताल्लुक सुबह बलूचिस्तान से है सर। जी जी। मैं एक टीचर हूँ। मेरा अचानक तबादला हुआ जी। जिस जगह हुआ वहाँ खाली आसामी नहीं है सर। अच्छा। तकरीबन 1 महीना हो गया है। मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन अपनी जगह पर वापस नहीं आ रहा हूँ। अच्छा और कुछ नहीं हो रहा है। मैं वजीफा बताता हूँ रमजान भाई, आप प्रोग्राम देखिए। बहुत शुक्रिया रमजान भाई। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो। हेलो जी कौन बात कर रही हैं? हाँ वीरे, मैं साजिदाबाद से बात कर रही हूँ। मेरी तबीयत नहीं ठीक रहती है। आपका नाम और आपकी वालदा का नाम? मेरी वालदा का नाम है रजिया, मेरा नाम है जकिया। सफिया और रजिया वालदा? जकिया और रजिया। जकिया और वालदा है रजिया। ठीक है रजिया। जी जी। बहुत तबीयत खराब रहती है, मेरे हड्डियों में ऐसे वैसे दर्द बहुत। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आपकी कॉल करने का बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा लाउड बोलिए, ऊंचा बोलिए। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं? ये इखलाक बात कर रहा हूँ। इखलाक भाई, वालदा का नाम? गजनफर बीबी। गजनफर बीबी जी। सर मेरी तबीयत बहुत खराब रहती है। शादी को 3 साल हो गए और औलाद नहीं। आपकी वाइफ का नाम और सास का नाम? गुस्ता बीबी और गुस्ता नसरीन और रजिया बीबी। रजिया बीबी। ठीक है, 3 साल हो गए? ठीक है, अल्लाह आपको नेक और सौले औलाद से नवाजे। आपकी कॉल करने का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कौन बात कर रही हैं? जी मैं ना अपनी सिस्टर के बारे में पूछना है। नगीना। क्या नाम है? और नगीना। नगीना की वालदा? वालदा का नाम रुखसाना है। ये बाबा साहब से पूछना है कि ये देख के बताएं कि इस साल इसका रिश्ता हो जाएगा कि नहीं। अच्छा, किसके साथ कोई रिश्ता आया हुआ बाबा साहब पूछे? नहीं, रिश्ता तो कोई नहीं आया होगा बस। ठीक है जी, ठीक है, बता देंगे बाबा साहब। बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी राशिद बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी राशिद भाई, वालदा का नाम? ये मैं अपनी बीवी के बारे में पूछना है। परवीन बीबी। परवीन बीबी। वालदा का नाम अफीजा बीबी। जी सर फरमाइए। ये इनको काफी इनके हालात खराब है। इनको तबीयत खराब रहती है, कभी सर को, कभी पाँव को, कभी हाथ पाँव। रात को पूरी बेचैनी रहती है हर वक्त। अल्लाह ताला सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आपकी कॉल करने का बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। मैं मोहम्मद नासिर बोल रहा हूँ जिला लोधरा से। मोहम्मद नासिर। वालदा का नाम? नसीम अख्तर। जी सर फरमाइए। सर कारोबार का मसला है, घर की परेशानी है, घर में तकलीफ रहती है सर। क्या करते हैं? क्या काम करते हैं बाबा साहब पूछें? जी क्या काम आप करते हैं? सर इलेक्ट्रॉनिक का काम करता हूँ। आप कपड़े का कारोबार करना चाहता हूँ, कोई मदद फरमा दें। कपड़े का काम। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। आप तमाम कॉलर्स की कॉल्स करने का बहुत शुक्रिया। तमाम लोगों से कहूँगा पेन और कॉपी अपने पास रखिएगा। लेकिन एक कॉलर को पहले शामिल कर लेते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम चाहते हैं कुछ जवाबात और कुछ सवालात आपके ज़रूर ले लिए जाएँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा नाम आबदा है और मेरी वालदा का नाम जैनब बीबी है। आबदा है या आमना? आबदा। आबदा। वालदा का नाम? जैनब बीबी। ज़ैनब बीबी। जी फरमाइए। जी औलाद नहीं है, 20 साल हो गए। तो इसमें आपके शौहर का नाम और सास का नाम भी चाहिए। शौहर का नाम नासिर महमूद और सास का नाम नजीर बेगम। नासिर महमूद तो समझ में आ गया, सास का नाम बताइए। नजीर बेगम। रजिया बेगम। कितने साल हो गए? नजीर बेगम। हाँ बहुत स्लो बोल रही हैं, मैं तो बड़े उसको सुन रहा हूँ बस किसी तरीके से। अच्छा, कितने साल हो गए आपकी शादी को? 20-22 साल हो गए। 20-22 साल। बहुत शुक्रिया भाई। ऐसे मामलात होते हैं, कुछ आप लोग
بہت ہلکا بھی بول رہے ہوتے ہیں، کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، مان لیتے ہیں، لیکن ٹھیک ہے. لیکن ہمیں یہ پرابلم بالکل ہوتی ہے کہ نام سننے میں پھر آپ کی اگر نام صحیح نہیں آئے گا تو پھر وظائف نہیں پتہ لگیں گے، اور وضاحت کے ساتھ تھوڑی ڈیٹیل میں اگر بتا دیتے ہیں تو وہ اچھا بھی رہتا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ تمام کالرز کی کالز کرنے کا. خواتین و حضرات ہم چلتے ہیں جوابات کی طرف، دیکھتے ہیں قبلہ محترم جناب اقبال بابا صاحب آپ کے لیے کیا وظائف تجویز کرتے ہیں. جی بابا صاحب کیا فرمائیے گا؟ زینب کنول بنت آمنہ کے متعلق جو بہن اپنے رشتے کا پوچھا ہے، محمد ارشد بن صفیہ کے لیے میرے علم العادات کے حساب سے رشتہ مناسب نہیں ہے. رب کریم دونوں کے حق میں بہتری فرمائے. آمین. دوسرا آپ نے زینت کے متعلق پوچھا ہے، وہ سنگر بننا چاہتی ہے. اب پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ کسی بھی ناجائز کام کے لیے کوئی بھی استخارہ کرنا ہی منع ہے، اور خواتین کے لیے میرے علم میں تو نہیں ہے کہ کسی بھی زاویے سے جائز ہو سنگر بننا یا ڈرامہ میں جو کام کرنے والے ہیں. شرعی طور پر اس کی کوئی اجازت کہیں سے بھی نہیں مل سکتی. بہرحال جو بھی جائز امور ہوں اس کے لیے استخارہ کروائیں، ناجائز امور کے لیے کبھی بھی استخارہ کرنے کی یا کروانے کی زحمت نہ فرمائیں. بے شک درست ہے. محمد رمضان بن رحمت خاتون، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ آپ ٹیچر ہیں، آپ کا ٹرانسفر ایسی جگہ کر دیا گیا جہاں آپ مطمئن نہیں ہیں. رب کریم کرم فرمائے اور آپ کے حق میں بہتری ہو. اللہ ربی لا شریک لہو، اللہ ربی لا شریک لہو 874 مرتبہ عشاء کے بعد پڑھیں. پڑھنے کے بعد دعا کریں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ کرم ہوگا. اور آپ کے واپسی کے امکانات بہت روشن ہیں، کوشش کریں واپسی انشاءاللہ جلد آپ کی جگہ پر ہو جائے گی انشاءاللہ. زکیہ بنت رضیہ، میری بہن آپ نے فرمایا کہ صحت بہت خراب ہے، میرے علم العادات کے حساب سے گندے اثرات ہیں، تعویذات ضرور منگوائیے گا. پروگرام کے آخر تک آپ پروگرام دیکھیں گے تو آپ کو ایڈریس، فون نمبرز ملیں گے، اس پر رابطہ کر کے اپنا ایڈریس لکھوا دیجئے گا، انشاءاللہ تعویذات آ جائیں گے. اور وظیفہ نماز کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، پانی پہ دم کریں، اس کو پئیں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ ضرور کرم ہوگا. اخلاق بن غفورہ غضنفر بی بی، آپ نے فرمایا کہ آپ بیمار رہتے ہیں، اور شگفتہ نسرین بنت رضیہ کے متعلق آپ نے پوچھا ہے کہ 3 سال ہو گئے اولاد نہیں، رب کریم آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے. میرے علم العادات کے حساب سے بہن شگفتہ کے اوپر گندے اثرات آ رہے ہیں، خط لکھ کر تعویذات ضرور منگوائیں اولاد کے لیے. اور دوسرا، آپ اپنے لیے ہر نماز کے بعد 9 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، پانی پہ دم کریں، اس کو پئیں، اللہ کی عطا سے کرم ہوگا. اور بہن شگفتہ اولاد کے لیے یا مصورو یا اللہ، یا مصورو یا اللہ 805 مرتبہ عشاء کے بعد پڑھ کر پانی یا دودھ پر دم کر کے پئیں، اللہ کی عطا سے کرم ہوگا. بارہا میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اولاد کے لیے تعویذات ضرور منگوائیں، انشاءاللہ تعالی اولاد کی نعمت سے سرفراز ہو جائیں گے. نگینہ بنت رخسانہ، میری بہن آپ نے فرمایا کہ رشتہ نہیں ہوتا. اچھا میں یہ سن پایا تھا آپ نے فرمایا کہ اس سال میں نکاح اس کا رشتہ ہو جائے گا، تو خدا نخواستہ میں کوئی نجومی نہیں ہوں کہ میں فال کھول کے بتا دوں کہ اس سال یہ کام ہوگا یا نہیں ہوگا. بہرحال رب کریم ان کے حق میں بہتری فرمائے اور جلد از جلد ان کو نیک صالح رشتہ عطا فرمائے. میرے علم العادات کے حساب سے بہن نگینہ کے اوپر گندے اثرات ہیں، ان کو بولیں نماز کی پابندی کریں، اور ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی اور 5 مرتبہ سورہ قلم کی آخری 2 آیتوں کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ کے عطا سے بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالی. راشد میرے بھائی آپ نے پروین بی بی بنت حفیظہ بی بی کے متعلق پوچھا کہ آپ کی وائف کی طبیعت بہت خراب ہے، میرے علم العادات کے حساب سے گندے اثرات ہیں، ان کو بولیں نماز کی پابندی کریں، اور ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پئیں، تعویذات منگوائیں، وہ پلائیے گا، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ طبیعت اچھی ہو جائے گی. محمد ناصر بن نسیم اختر، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ کاروبار آپ کپڑے کا کرنا چاہتے ہیں، میرے علم العادات کے حساب سے آپ کے لیے کاروبار کا چینج کرنا مناسب نہیں آ رہا، اس میں بھی نقصانات کے خدشات ہیں. جو کام آپ کر رہے ہیں اسی کو کوشش کریں، محنت کریں، رب کریم کے عطاؤں سے انشاءاللہ تعالی ضرور کرم ہوگا. عابدہ بنت زینب، میری بہن آپ نے فرمایا کہ 20 سال ہو گئے اولاد نہیں، رب کریم آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے. میرے علم العادات کے حساب سے کسی قسم کے اثرات یا جادو کا معاملہ نہیں ہے. ایک تو آپ تعویذات ضرور منگوائیے گا خط کے ذریعے، یا اپنا ایڈریس ہمارے نمبرز جو ابھی پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں چلتے ہیں اس پر واٹس اپ کر دیجئے گا یا ایڈریس بھیج دیجئے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کو تعویذات بھیج دیے جائیں گے. اور وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، وظیفہ آپ کے لیے عشاء کی نماز کے بعد 376 مرتبہ
376 376 مرتبہ یا مصبرو یا اللہ، یا مصبرو یا اللہ پڑھیں. پانی یا دودھ پہ دم کر کے اتنا دم کریں کہ عشاء کے بعد خود اس کو پی لیں، یعنی بچانا نہیں ہے، جتنا پینا ہے اتنا ہی دم کریں. اللہ کی عطا سے انشاءاللہ اولاد ہوگی. اور تعویذات ضرور منگوائیے گا انشاءاللہ تعالی. خواتین نوزاد ایک کالر کو شامل کر رہے ہیں اس وقت. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں محمد وقاص اشرف بول رہا ہوں. کیا نام ہے؟ محمد وقاص اشرف. جی وقار بھائی، والدہ کا نام بابا صاحب کو بتائیے. جی سلطان بی بی. سلطان بی بی. جی جی استخارہ کروانا تھا میں نے کہ میں نے بہت اپلائی کیا نوکری کے لیے، لیکن میری جاب کہیں نہیں لگ رہی. اچھا، جاب کے لیے آپ نے اپلائی کیا. ٹھیک ہے جی، بابا صاحب بتائیں گے. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی ہم توسا شریف سے بات کر رہے ہیں. ہمارا مسئلہ ہے زمینوں کا. توسا شریف انڈیا سے؟ نہیں پاکستان. پاکستان. اچھا ڈی جی خان سے. اچھا ٹھیک ہے جی. زمین کا مسئلہ ہے تو بابا صاحب کو اب اس کے لیے تو ایڈریس بھی چاہیے ہوتا ہے. یہی بابا صاحب کیا مسئلہ ہے زمین کا مسئلہ کچھ پوچھ رہے ہیں آپ سے پوچھ رہے ہیں. کا مسئلہ ہے کہ ہم مل جائیں وہ زمینیں ہمارے رشتے داروں سے. رشتے داروں کے پاس آپ کی زمین ہے؟ پوچھیں بابا صاحب. انہوں نے قبضہ کیا ہو آپ کی زمین پہ؟ جی جی جی. وہ قابض نام آپ کے ہے؟ جی میرے گھر والا پہلے مانگتا وہ فوت ہو گئے ہیں. اللہ. قبضہ کس کا ہے آپ کے؟ قبضہ کس کا؟ آپ کے دیور، جیٹھ یا دوسرے کوئی رشتے دار؟ ان کے اپنے بھانجے تھے. بھانجے سے. اس کا نام بتائیں. نام بتا دیے بھانجے کا. عبد المجید. عبد المجید کی والدہ؟ زہرا بی بی. زاہدہ؟ ظاہرہ. زاہرہ. اور آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا نام؟ مریم. مریم. آپ کی والدہ؟ گوہر بی بی. کیا نام ہے؟ گوہر بی بی. گوہر بی بی. گوہر بی بی. اچھا یہ کتنے سال ہو گئے؟ بہت زمانہ ہو گیا اس بات کو؟ اس بات کو تو ویسے بہت زمانہ ہو گیا، لیکن میرا گھر والا اب فوت ہوا ہے. اللہ آسانی. اس کے بعد ہے نا سمجھو ہمیں کہتے ہیں کہ مل جائیں چپ چاپ، یعنی کہ گھر بیٹھے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ تمام کالرز کی کالز کرنے کا. خواتین و حضرات ہم یہ جانتے ہیں کہ آپ تو ہیں ہمارے ساتھ، ہم تو ہیں آپ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید تمام دیکھنے والے چاہنے والوں کا پروگرام روحانی دنیا میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. جیسے کہ میں نے پہلے آپ لوگوں سے عرض کیا کہ جو فون نمبرز میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ صرف پنجاب کے لیے، لاہور کے لیے ہے. اور وہ جب 20 21 22 تاریخ، یعنی کہ 20 جنوری 21 جنوری اور 22 جنوری اتوار پیر منگل. تو یہ فون نمبرز وہاں کے لیے صرف پنجاب کے لیے. وہ نمبر نوٹ کر لیجیے 0345 202 9090. ایک دفعہ پھر بتا رہا ہوں، بہت آرام سے اب بتاؤں گا، سن لیجیے 0345 202 9090. اور دوسرا نمبر نوٹ کر لیجیے 0335 008 9090. 0335 008 9090. یہ آپ جب رابطہ کیجئے گا. میں پھر ایک دفعہ آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت پروگرام روحانی دنیا، مجھے سن بھی رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں. 20 21 22 جنوری کے لیے ہے یہ، استخارے کے لیے نہیں ہے. اور جو ہمارے نمبرز چلتے ہیں، ویب سائٹ، ای میل ایڈریس، وہ فون نمبرز اسکرین پہ موجود ہوتے ہیں، ان پہ آپ استخارے کے لیے رابطہ ضرور کیجیے گا بابا صاحب سے. دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ اس وقت کون موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. نام؟ یہ میرے شوہر کا مسئلہ ہے. یہ بہت ہے نا لڑائی جھگڑا بہت ہوتا ہے گھر میں. شوہر کا نام؟ اور فیصل. فیصل کی والدہ؟ ان کے والدہ کا نام فاطمہ ہے. اور ہے نا گھر میں خرچہ بالکل نہیں دیتے، بچہ بھی چھوٹا سا ہے، وہ بھی بہت پریشان ہے. اس کے لیے آپ کا نام بھی بتا دیجئے اور اپنی والدہ کا. میری والدہ کا نام فریدہ اور میرا نام انیلا. فریدہ اور انیلا. اچھا ٹھیک ہے جی. میرا نام جی میرا نام انیلا ہے. جی جی پڑھ لیا، لکھ لیا جی. بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے، دیکھیں گے ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. جی میں دبئی سے بول رہا ہوں. میرے بچی کا مسئلہ ہے. بچی کا نام؟ بچی کا نام فاطمہ خاتون، والدہ کا نام سکینہ خاتون. جی فرمائیے. 3 سال سے شادی کے لیے بات چل رہی ہے، لیکن بات بن نہیں رہا ہے. بہت جگہ دکھایا گیا لیکن کوئی پسند نہیں کر پاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ اچھا رشتے کی بات ہوتی ہے، ہو نہیں رشتے کی بات ہے. جی رشتے کی بات ہے. بہتر، اللہ تعالیٰ بہتر رشتہ عطا فرمائے. بہت شکریہ. بابا صاحب سے دعا کروائیں گے. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. السلام علیکم. فیصل آباد سے. جی السلام علیکم. فیصل آباد سے غضنفر عباس بات کر رہا ہوں. غضنفر میرے بھائی، والدہ کا نام چاہیے.
والدہ کا نام ستہ بی بی اور میں نے اپنا سدہ۔ استخارہ کرانا ہے اپنی بیوی کا بھی۔ بیوی اچھا کا نام ہے نازیہ بی بی اور ستہ اس کی بیوی والدہ کا نام ہے سلامت بی بی۔ نہیں، بیوی کا نام بتائیے۔ نازیہ بی بی اچھا، اور اور اس کی والدہ کا نام ہے سلامت بی بی۔ اچھا، سلامتی بیوی۔ یہ ہماری شادی کو تقریباً 10-11 سال ہو گئے ہیں، بچہ نہیں ہوا۔ اچھا، اللہ تعالیٰ نیک و صالح اولاد سے نوازے۔ آپ کی کال کرنے کا بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے، دیکھیں گے کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم جی، کون ہے اس وقت لائن پہ اور کیا کہنا چاہتے ہیں بابا صاحب سے؟ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ غلام مصطفیٰ بول رہی کھانے والوں غلام مصطفیٰ، کھانے والوں والدہ کا نام؟ گلا مائی گلا مائی، جی فرمائیے۔ سر میری کھبی آنکھ ہے نہیں پھٹکتی رہ جاتی ہے 24 گھنٹے جو کون سی آنکھ؟ کھبی الٹی؟ الٹی آنکھ پھڑکتی ہے۔ دیکھیں قرآن و حدیث میں آنکھ پھڑکنے کا کوئی نہ نقصان کا جواز ملتا ہے نہ کسی فائدے کا جواز ملتا ہے۔ حکماء یہ فرماتے ہیں کہ جو پیٹ جن لوگوں کے خراب رہتے ہیں، یعنی پروپر طریقے سے ان کا معدہ کام نہیں کرتا، پیٹ خراب رہتے ہیں، ان کی آنکھوں میں پھڑک پن پیدا ہوتا ہے۔ تو اس کی طرف بالکل توجہ نہ دی جائے کہ خدا نخواستہ کوئی نقصان یا فائدہ ہونے والا ہے، کہ بعض لوگ بولتے ہیں کہ الٹی آنکھ پھڑ کے تو نقصان ہو رہا ہے اور سیدھی پھڑ کے تو فائدہ ہونے والا ہے۔ تو اس طرح کا کوئی جواز قرآن مجید یا احادیث مبارکہ میں یا اولیاء اللہ کے اقوال سے نہیں ملتا، تو اس کی طرف توجہ نہ دیں۔ باقی حساب میں انشاءاللہ چیک کر کے بتاتا ہوں۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم جی بھائی۔ غلام مصطفیٰ میرا مسئلہ ہے، میں مدینے جانا تھی، میرا کام نہیں ہو رہا تھا، پیسے مدینہ جانا چاہ رہے ہیں، کہاں پر ہیں آپ اس وقت؟ کھانے والے میں کھانے وال میں۔ تو والدہ کا کیا نام ہے مصطفیٰ بھائی؟ گلا مائی گلا مائی، ہاں ابھی بتائے تو آپ مدینہ۔ مدینے جانے واسطے تیاری کر رہا ہوں، 6 مہینے ہو گئے، میرا کچھ نہیں۔ اچھا، بابا صاحب سے سنیے۔ مدینہ شریف آپ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، کاروبار کے سلسلے میں کام؟ عمرہ کے لیے عمرہ کے لیے 6 مہینے کہاں لگتے ہیں؟ نہیں، آپ اقامہ کہہ رہے ہیں۔ کوئی سمجھ نہیں آ رہا کیوں نہیں میں جا رہا، پیسے بھی ہے گئے، تیاری ہے گئی، کپڑے بھی ہے گئے، لیکن میری سمجھ نہیں آ رہا۔ اچھا، مدینہ شریف عمرے کے لیے اسباب نہیں بن رہا؟ ہاں عمرے کے لیے۔ چلیں، آپ نمبر میرے نوٹ کریے گا، میں عمرے کے لیے بھی انشاءاللہ آپ کے اسباب کے لیے دعا بھی کروں گا اور دنیاوی کوشش بھی کر دوں گا۔ ٹھیک ہے، اس سے بیسٹ آپ کے لیے کیا، بہت اچھا ہے یہ تو کہ آپ ضرور رابطہ کیجیے گا بابا صاحب سے، جو آپ جانے کے لیے آپ کی کوئی مشکلات ہو رہی ہیں اور پیسے بھی ہیں آپ کے پاس، سب چیزیں، تو بابا صاحب سے رابطہ کیجیے، انشاءاللہ ضرور آپ کے لیے اسباب بنیں گے۔ اور یہ نیکی کا اجر و ثواب بابا صاحب نے کھولا ہوا ہے، یہ مختصر بتا رہا ہوں میں، زیادہ نہیں بتاؤں گا، تو آپ لوگ دیکھ رہا ہوں گا، پھر فوراً سے پکڑ لیں گے، پھر فون شروع ہو جائیں گے۔ تو آپ لوگ عمرے پہ جو جانے کے لیے کوشش کرتے ہیں یا جو بھی معاملات ہیں، تو اس پہ بھی بابا صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑا کام ہے جو یہ کرتے ہیں، لیکن تھوڑا چھپ کے کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور میں نے کھول دیا تھوڑا سا، کیونکہ یہ تو بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ السلام علیکم۔ میرا نام تہمینہ ہے، میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں۔ اچھا میری بہن، یہ بتائیے والدہ کا نام بتا دیے اگر آپ کا مسئلہ ہے تو۔ شبانہ پروین۔ اب فرمائیے۔ میں نے استخارہ کروانا ہے، میری شادی ہے۔ آپ کی شادی کے لیے کوئی رشتہ آیا ہوا ہے یا نہیں آتے رشتے؟ جی میری منگنی ہو گئی ہے، بس اگلے مہینے میری شادی ہے، تو ٹھیک ہے، اس منگیتر کا نام اور ان کی والدہ کا نام بتا دیجیے بابا صاحب۔ حیدر علی منگیتر کا نام ہے اور ان کی والدہ کا نام امبر مجید۔ والدہ کا نام؟ امبر مجید۔ امبر، یہ آپ کی اپنی پسند کی ہے؟ امبر مجید، یہ اچھا آپ کی اپنی پسند کی منگنی ہے، ٹھیک ٹھیک ہے جی، بالکل بابا صاحب بتائیں گے۔ آپ کی کال کرنے کا بہت شکریہ۔ ایک اور کال کو شامل کر کے پھر چلیں گے جوابات کی طرف۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون بات کر رہے ہیں؟ دو مسئلے ہیں۔ جی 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 میرے 2 مسئلے ہیں۔ پہلا مسئلہ میرے والد کا ہے، ان کا نام عباس علی ہے۔ عباس علی کی اور ان کی والدہ؟ والدہ کا نام سردار بی ہے۔ سردار بی؟ مسئلہ یہ ہے کہ سردار بی، جی جی سردار بی، جی مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو گھر میں رہتے ہیں وہ ہمیں بیچنا ہے اور دوسرا گھر لینا ہے، لیکن بہت سے لوگ گھر کو پسند کرتے ہیں، پیسوں کی بھی بات ہو جاتی ہے، ڈیل ہو جاتی ہے، لیکن پھر اینڈ میں کچھ نہ کچھ بیٹا رکاوٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے اندر بابا صاحب کو نمبر بھی چاہیے ہوتا، مکان نمبر ہے آپ کا؟ کس کا نمبر؟ مکان نمبر، ایڈریس، ہاؤس نمبر۔ بٹ ہم انڈیا سے بات کر رہے تو پھر یہاں کا ایڈریس بتا دیں۔ ہاں بتا دیجیے، آپ انڈیا کا بتا دیجیے۔ کون سا شہر ہے یہ؟ ممبئی۔ ممبئی، اچھا اب مکان نمبر بتائیے۔ 703۔ 703
نہیں اور یہ اس हाँ की फ्लैट नंबर है 703 A विंग। अच्छा फ्लैट नंबर है बाबा साहब 703 का है। बिल्डिंग का नाम क्या है? बिल्डिंग का नाम बता दीजिए फ्लैट। बिल्डिंग का नाम प्रथमेश कुटीर। सॉरी प्रथमेश कुटीर। इसकी स्पेलिंग बता दें जरा से मुझे। CRACH पूरा एड्रेस नहीं। होगा, पिन नंबर वगैरह। आप बच्चे एक काम करो, मेरा आखिर में जो नंबर्स चलते हैं ना उस पे व्हाट्सअप कर देना अपने घर का पूरा एड्रेस, मैं इंशाल्लाह आपको जवाब भी दे दूंगा और उसके लिए वजीफा भी बता दूंगा। ठीक है जी बहुत जी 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 बोले। दूसरा मसला मेरी बहन का है। नाम उसका नाम फिजा है, फिजा और वालिदा का नाम खैरुन्निसा है। खैरुन्निसा। मसला ये कि ये कोर्स कर रही है, बहुत मेहनत करती है लेकिन कामयाबी नहीं मिलती, ग्रेड्स बहुत कम आते अच्छा हैं। अल्लाह ताला बेतरज़ा बनाए। ठीक है जी बहुत शुक्रिया आप तमाम कॉलर्स की कॉल्स करने का। देखिए ये हमारी वेबसाइट, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर्स आपके सामने मौजूद होते हैं। ये मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ आप लोगों से, इस पे आप लोग रब्ता किया करें। और एक दफ़ा जवाब पे जाने से पहले फिर आपको बता रहा हूँ, ये नंबर नोट कर लिए। एहलियान पंजाब लाहौर के लिए 20 तारीख जनवरी की, 21 तारीख, 22 तारीख जनवरी की, 20, 21, 22 इतवार पीर मंगल, ये नंबर उस पे आप रब्ता करेंगे। इतवार पीर मंगल को रब्ता करेंगे 0345-202-9090। दूसरा भी नोट कर लीजिए 0335-008-9090। अब आप लोग लिख भी चुके होंगे, मैं आखिर में एक दफ़ा फिर कोशिश करूंगा आपको बहुत आराम से फिर बता दूंगा, लेकिन ये याद रखिए, लेकिन ये है सिर्फ जनवरी 20, 21, 22 के लिए। खुदारा इसको याद रखिएगा। हम ये जानते हैं कि आप तो हैं हमारे साथ, हम तो हैं आपके साथ। मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदेद तमाम देखने वाले चाहने वालों का प्रोग्राम रूहानी दुनिया में एक दफ़ा फिर खुश आमदेद। ये प्रोग्राम आप लोग देखते हैं क़िबला मोहतरम जनाब इकबाल बाबर साहब के साथ, और तमाम वो लोग अहलियान पंजाब में जो बाबर साहब का इंतज़ार करें बेताबी से, बहुत मोहब्बत के साथ। उन तमाम लोगों से कहूँगा बहुत जल्द वक्त आ गया है, अल्लाह की रहमत, अल्लाह के फज़ल करम से। 20 जनवरी, 21 जनवरी, 22 जनवरी, इसको इस तरह अनाउंस कर रहा हूँ जैसे आप समझ रहे हैं ना कोई टिकट मिल रहा है या कोई भी, ताकि आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाए। 20 जनवरी, 21 जनवरी, 22 जनवरी, बरोज़ इतवार पीर मंगल, ये पूरे दिन बाबा साहब से आपका रब्ता रहेगा। फ़ोन नंबर सिर्फ अहलियान पंजाब लाहौर के लिए कि वो रब्ता करेंगे, 19 तारीख से करें, 18 तारीख से करें, जो एड्रेस पूछना चाहते हैं 0335-202-9090, ये एक हो गया। दूसरा नंबर 0335-008-9090, ये दो नंबर हो गए आप लोगों के लिए। ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर्स, वेबसाइट आपके सामने इस वक्त मौजूद है स्क्रीन पे, आप लोग देख रहे हैं, और उसके ऊपर आप रब्ता कीजिए बाबा साहब से इस्तिखारे के लिए जो भी पूछना चाहते हैं। आइए चलते हैं जवाबात की तरफ, देखते हैं बाबा साहब क्या फरमाते हैं। जी बाबा साहब। मोहम्मद वकार बिन सुल्तान बीबी, मेरे भाई आपने नौकरी के लिए पूछा, इल्मुल आदात के तहत आपके साथ बहुत ही मामलात ख़राब हैं, रुकावटें बहुत ज़्यादा, नौकरी लग भी जाती है और फ़ौरन छूट जाती है। एक तो नमाज की पाबंदी बहुत ज़रूरी है, दूसरे हर नमाज के बाद 100 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम, इशा के बाद 41 मरतबा सूरह नास पढ़ लें, पानी में दम करके रख लें और अगले दिन तक इसी पानी को पिएं, अल्लाह के अता से इंशाअल्लाह करम होगा, और तावीज़ात भी मंगवा लें। अब्दुल मजीद बिन ज़हरा के मुतालिक जो बहन आपने मरियम पूछा है किसने ज़मीन पे कब्ज़ा किया हुआ, इसी कब्ज़े को छुड़ाने के चक्कर में शोहर का भी इंतकाल हो गया, मगर आपकी ज़मीन आपको ना मिली। रब्बे करीम आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। सूरह फील, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फील, इस सूरह फील को 40 मरतबा ज़वाल के वक्त में, ज़वाल का वक्त ज़ोहर से कुछ देर पहले होता है, तो इस वक्त में पढ़िए और दुआ कीजिए, रब्बे करीम इंशाअल्लाह बेहतरी फरमाएगा इंशाअल्लाह। फैसल बिन फातिमा, अनीला बिनते फरीदा, मेरी बहन आपने फरमाया कि आपस में बहुत लड़ाई होती, खर्चा भी नहीं देते, रब्बे करीम करम फरमाए। सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, सूरह यासीन की आयत नंबर 58, 66 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। पढ़ने के बाद पानी या किसी मीठी चीज़ पे दम करके उनको खिलाएं, आपस में मुहब्बतें भी होंगी, इंशाअल्लाह खर्चा पानी भी देंगे इंशाअल्लाह। फातिमा खातून बिनते सकीना खातून के मुतालिक जो भाई आपने दुबई से कॉल की कि बच्ची का रिश्ता नहीं हो रहा, मेरे इल्मुल आदात के हिसाब से गंदे असरात हैं, उसको बोले नमाज की पाबंदी करे और हर नमाज के बाद 3 मरतबा आयतुल कुर्सी और 5 मरतबा सूरह कलम की आखिरी 2 आयतों को पढ़कर अपने ऊपर दम करे। इशा के बाद
313 مرتبہ یا لطیفو یا اللہ پڑھے، دعا کرے اپنے رشتے کے لیے، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ کرم ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی۔ غضنفر بن ستاں بی بی، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ اولاد نہیں، 10 سال ہو گئے۔ نازیہ بنت سلامت بیوی، آپ کی وائف اور ساس کا نام، رب کریم آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ میرے علم العادات کے حساب سے دونوں کے اوپر اثرات آ رہے ہیں، نازیہ کو اولاد نہیں ہو پا رہی اور آپ کی طبیعت بھی بہتر نہیں رہتی، رب کریم آپ کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ خط لکھ کر تعویذات ضرور منگوائیے گا، وظیفہ آپ کے لیے بھی اور نازیہ کے لیے بھی بتا رہا ہوں، آیت الکرسی پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ، پانی پہ دم کر کے پینا ہے، اور عشاء کے بعد نازیہ کو یا مصورو یا اللہ 436 مرتبہ پڑھ کر دودھ یا پانی پہ دم کر کے پئیں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ اولاد بھی ہوگی اور انشاءاللہ صحت بھی اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ غلام مصطفیٰ بن گلہ مائی، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ ایک تو آنکھ کا پھڑکنے والا معاملات میں نے بتا دیا، دوسرا آپ نے فرمایا مدینہ طیبہ جانا چاہتے ہیں 6 مہینے سے، اسباب بھی ہیں مگر ہو نہیں رہا۔ مجھے تھوڑی سی حیرت ہو رہی ہے، آج کل عمرہ تو بڑا آسان ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر جس کا جانا ہوتا ہے ویزا بھی لگ جاتا ہے، ٹکٹیں بھی ہو جاتی ہیں، بڑی آسانی ہے۔ بہرحال آپ فرما رہے ہیں تو میں یقین کر لیتا ہوں، درود شریف کی کثرت کریں اور انشاءاللہ تعالی اللہ کی عطا سے، فیضان نے بتایا تو رابطہ کر لیجئے گا، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا دنیاوی بھی کہ آپ کے ساتھ جو مسئلے آ رہے ہیں وہ نمٹ جائیں انشاءاللہ تعالی۔ تہمینہ بنت شبانہ پروین، حیدر علی بن عنبر، میری بہن آپ نے فرمایا کہ آپ کی منگنی ہو گئی ہے، اور ظاہر ہے کہ منگنی کے بعد استخارہ وہی کرواتا ہے جس کے رشتے میں کوئی معاملات چل رہے ہوں۔ میرے علم العادات کے حساب سے استخارہ بہتر نہیں ہے، رب کریم آپ دونوں کے حق میں کرم فرمائے۔ سلام قولا من رب رحیم 66 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، دعا کریں، انشاءاللہ تعالی اسباب بن جائیں گے۔ عباس علی بن سردار بی بی، میری بہن آپ نے ہمیں انڈیا سے کال کی، آپ نے فرمایا گھر بیچنا چاہتے ہیں اور دوسرا گھر لینا چاہتے ہیں، رب کریم آپ کے لیے اسباب مہیا فرمائے۔ اللہ ربی لا شریک لہو ہر نماز کے بعد 133 مرتبہ پڑھیں، پڑھنے کے بعد دعا کریں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ اسباب بنے۔ دوسرا آپ نے فضا بنت خیر النساء کے متعلق پوچھا کہ اس کو کوئی کامیابی کا وظیفہ بتائیں، یہ کامیاب نہیں ہوتی۔ فضا کو بولیں کوشش کرے نماز کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھے، دعا کرے، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ کامیابی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ خواتین نوزاد یہ پروگرام آپ نے دیکھا قبلہ محترم جناب اقبال بابا صاحب کے ساتھ ARYQ TV پہ، یہ ہر جمعہ اور ہفتے کو آپ شام 7 بجے سے لے کے 8 بجے تک دیکھتے ہیں۔ تمام دیکھنے والے چینل والوں سے کہوں گا اس پروگرام کی مقبولیت کا راز یہ ہے کہ نماز کی پابندی رکھیں، نماز پڑھیں، نماز کو قائم کریں، اور ایک دفعہ آخر میں جانے سے پہلے پھر آپ لوگوں کے سامنے اناؤنس کر رہا ہوں لاہور کے یعنی پنجاب کے لیے وہ نمبر جس پہ آپ بابا صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں، مختصر وقت ہے اس لیے فاسٹ اب بتا رہا ہوں آپ کو، 0335 2020 2029090۔ پھر ایک دفعہ نوٹ کر لیے 0335 20290۔ کوڈ میں غلطی ہو رہی نہیں بابا صاحب 0345 ٹھیک ہے، کوڈ نمبر یاد رکھیے 0345 2029090، اور دوسرا نمبر نوٹ کیجئے گا 0335 0089090۔ اس پہ رابطہ کیجئے گا، لیکن 20 21 22 جنوری ہے، اتوار پیر منگل، آئیے دعا میں ہم سب شامل ہوتے ہیں بابا صاحب کے سامنے جی۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، آمین۔ جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلہ، آمین۔ اللہم ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمین۔ اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، آمین۔ اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، آمین۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، مولا ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، آمین۔ اے رب کریم ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اے رب کریم گناہوں سے بچنے کی سعادت نصیب فرما، آمین۔ اے رب کریم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ، مولا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، آمین۔ اے رب کریم ہمیں دین پر استقامت عطا فرما، آمین۔ اے رب کریم تجھے پیارے محبوب صلی
صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اے رب کریم جو اولاد کی وجہ سے پریشان ہے رب کریم ان کو اولاد کا سکھ چین دیکھنا نصیب فرما۔ اے رب کریم بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما۔ اے رب کریم جو برسر روزگار ان کے رزق میں برکتیں وسعتیں عطا فرما۔ اے رب کریم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمیں بار بار حج بیت اللہ نصیب فرما، بار بار میٹھے مدینے کی با ادب حاضری نصیب فرما۔ اے رب کریم عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی مسلمان کسی مرض میں مبتلا ہے رب کریم اس کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اے رب کریم بے شمار لوگ شفا کے لیے رزق کے لیے اپنی پریشانیوں کے لیے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں کہلواتے ہیں رب کریم تو سب کے معاملات کو جانتا ہے رب عز و جل ہر مسلمان کے حق میں اس کی جائز مراد کو پورا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الأمی وعلیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ رب کریم یہ تمام دعائیں ہمارے دوست احباب اساتذہ بالخصوص والدین کے حق میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی۔ اللہ یا رحمان اللہ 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 یا رحمان